ریاضت کے یہی دل ہے بڑھاپے میں، کہاں ہمت جو کچھ کرنا ہو اب کر لو، ابھی نوری جوان ہو۔ نماز کے بارے میں مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ فقہاء کرام کی جب تصریحات موجود ہیں تو اب آپ لوگوں کو کیوں یہ حیجان ہو رہا ہے کہ نیا مسئلہ نکالا جائے، یہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا۔ اور یہ صاف ذکر کیا بلغار کے مسئلے کو، اس میں اختلاف ہوا تو امام بقالی علیہ الرحمہ اور امام حلواری علیہ الرحمہ میں اختلاف ہوا، پھر بعد میں دونوں میں اتفاق ہو گیا اور امام برہانی نے یہ فرمایا، ان لوگوں نے یہ اتفاق کیا نماز فرض نہیں، جب فرض نہیں ہے تو یہ لیتے ترجیح، اگر دیتے تو یہ لیتے یا یہ ان پر لیتے کہ جس میں فرض بتایا امام برہانی نے، بتایا کہ نہیں فرض ہے، اور اسی کو امام ابن حمام محقق علی الاطلاق علی رحمہ نے اسی کو اختیار بھی فرمایا، تو یہ لیتے تو دونوں میں سے ایک لیجئے۔ اب یہ تیسرا راستہ نکالنے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر فرض ہے تو قضا کرنی ہے تو کوئی ضروری ہے کہ قضا آپ آدھی رات کے بعد یا اس کے بعد اس کے بعد؟ ارے فجر کی نماز کے وقت آئے پہلے قضا پڑھ لو پھر اس کے بعد فجر پڑھ لو، چھٹی اتنا آسان تھا، اب اس کو اتنا گاڑا بنا کر کے تمام اپنے ائمہ کو ٹھوکر مار، اللہ رحم فرمائے، آمین۔ یہ تو بڑا آسان تھا کہ قضا کرنا ہی ہے جب، اور پھر صاحبین کے قول کا مسئلہ کیا ہے یہاں؟ جب ان علماء میں یہ بلغار کا مسئلہ لے کر کے اختلاف چلا تھا تو کوئی یہ کہنے والا ہوتا کہ نہیں یہ سب نہیں، امام ابو یوسف اور امام محمد رحمت اللہ علیہ کے قول پر فتویٰ دیا جائے، کوئی تو یہ کہتا، مگر کسی کتاب میں یہ ذکر نہیں ہے کہ کسی نے یہ کہا ہو۔ سب اختلافات ذکر کیے گئے اور علامہ شامی کہتے ہیں کہ قضا اس کے اوپر فرض نہیں، اور امام ابن حمام فرماتے ہیں کہ قضا اس کے اوپر فرض ہے، تو اعلی حضرت نے فرمایا احتیاط یہی ہے کہ قضا کرے۔ تو اب یہ دونوں، یہ احتیاط کا لفظ سے معلوم یہ ہوا کہ ان اختلافات میں اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ کسی کے قول کو کی تقلید نہیں کرنا چاہتے، بلکہ اپنے اماموں کی عظمت اپنی جگہ پر رکھتے ہیں، اور یہ فرماتے ہیں جب اتنا ایک جماعت کر رہی ہے کہ قضا کرنا فرض ہے اور ایک جماعت فقہا فرما رہی ہے کہ قضا فرض نہیں ہے، تو اس میں ایک شبہ تو باقی رہ گیا کہ اگر وہ لوگ جو کہہ رہے ہیں فرض ہے تو ایک فرض ذمے میں باقی رہ گیا، اور اگر وہ نہیں بھی ہو، ان کی بات صحیح ہو واقع میں، تو کم سے کم چلو وہ نفلی ہو جائے گی پڑھ لی، تو اس لیے فرماتے ہیں احتیاط اسی میں ہے کہ قضا کی جائے، بار شریعت میں بھی اسی کو نقل کیا گیا، مگر ان ائمہ کو یہ سوجی نہیں کہ صاحبین کا قول کدھر ہے۔ اب بڑے بڑے عالم پیدا ہو گئے اور ان کو یہ سمجھ سوج گیا، جو ہمارے بڑے ائمہ اصحاب فتویٰ اصحاب تصحیح کو نہیں سمجھ میں آیا، ان کو سمجھ میں آ گیا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ہمارے ائمہ کی راہ پر چلائے اور ان کا غلام بنا کے رکھے۔ ریاضت کے یہی دل ہے بڑھاپے میں، کہاں ہمت جو کچھ کرنا ہو اب کر لو، ابھی نوری جوان تم۔